2024 8 फरवरी 2024 का इलेक्शन अल्लाह के फजल व करम से पुरअमन तरीके से जिसका इनेकाद हुआ, उसके लिए तमाम इंतज़ामिया, सिक्योरिटी फ्राहम करने वाले इदारे, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के कारकुनान और उम्मीदवारान जो है वो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं, क्योंकि इलेक्शन से एक रोज़ पहले जिस तरह से 3 खौफनाक वाक़यात के अंदर 27 लोगों की शहादत के बाद 8 फरवरी के इलेक्शंस के हवाले से बहुत सारे सिक्योरिटी कंसर्न्स मौजूद थे, लेकिन अल्लाह पाक की मेहरबानी है कि ये इतना बड़ा मरहला जो है वो खैर खैरियत से अंजाम पा गया। और उसके बाद ये भी अल्लाह पाक की बहुत मेहरबानी और उसका करम है कि मुस्लिम लीग नून को पंजाब के अंदर बग़ैर किसी की शमूलियत के तन्हा हुकूमत बनाने की पोजीशन में मौजूद है। उसके लिए हम आवाम के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने कारकर्दगी को, जिन्होंने लीडरशिप को, जिन्होंने एक तरक्की के एजेंडे को वोट देकर ये साबित किया कि पाकिस्तान और पंजाब को तरक्की और खुशहाली की ज़रूरत है। पाकिस्तान के अंदर एज अ होल कौमी असम्बली के अंदर भी अल्हम्दुलिल्लाह एक दफ़ा फिर मुस्लिम लीग नून जो है वो एक अक्सरियती पार्टी है। ये एक अजीब बात है कि वो लोग जिनको जो आज़ाद उम्मीदवारान जिन्होंने पीटीआई के ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ा, उनको भी अपने खाते में डालकर बैरिस्टर गौहर साहब जो है, भी कहा गया। वैसे हैरत की बात यह है कि जब सेनेट ऑफ पाकिस्तान के इलेक्शंस हो रहे थे, जब हमारे कैंडिडेट्स जो हैं उनसे सिंबल छीना गया था, तब किसी ने नहीं कहा था कि PMLN बैक्ड कैंडिडेट्स उस वक्त आज़ाद थे। और इसी तरह एक आज़ाद उम्मीदवारान की एक जो है वो फ़िज़ा बनाकर ये कहा गया कि शायद तहरीक फसाद जो है वो पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन जीत चुकी है, लेकिन ऐसा नहीं है। आज़ाद उम्मीदवारान पार्टी नहीं होते, आज़ाद उम्मीदवारान पार्टी उनको पार्टी नहीं कहा जा सकता। मुस्लिम लीग नून एक अक्सरियती पार्टी है जिसने अभी तक के रिजल्ट्स के मुताबिक जो है वो वैसे तो 73 ऑफिशियली जो है वो किए जा रहे हैं। आज़ाद उम्मीदवारान है 1,70,00,000 के ऊपर, उनके मैंडेट को तस्लीम नहीं किया जा रहा। ये अजीब बात है कि राना सनाउल्लाह साहब के हल्के के अंदर जहां वो हार जाते हैं वहां फेयर इलेक्शन हुआ है, लेकिन जहां यास्मीन राशिद साहबा हार 2013 के अंदर भी सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में के एहतराम की बात कर रही है, लेकिन मुस्लिम लीग नून के मैंडेट के एहतराम की बात कोई क्यों नहीं करता? क्या मुस्लिम लीग नून को जो सीटें मिली है ये सबूत सामने आ रहे हैं जाए तो आपने सही साइन करके आने हैं, वरना आपने कुकी मार के आ जाना है, ताकि हम उसके ऊपर आपको मालूम है कि इलेक्शन आपको 9 और 10 मुहर्रम का जो अशरा होता है उसकी वजह से डेटा जो है वो बंद किया जाता है। हम यहाँ भी जीत गए, हम वहाँ भी जीत गए, और जब रिजल्ट्स जो है जब पूरे 100% रिजल्ट्स आए, हम झूठे प्रोपेगेंडा के ऊपर, हम झूठ और फसाद के ऊपर बिलीव नहीं करते। मियां नवाज शरीफ साहब जो मॉर्निंग जो है वो रिजल्ट्स आने शुरू हुए और उसके बाद ये फैसला किया गया कि रिजल्ट्स जो है वो राइवल जाकर देखे जाएंगे। उसको भी एक जो है वो मीडिया की खबर बनाया गया, उसको भी ये कहा गया कि जी मियां साहब जो है वो वापस चले गए हैं और PMLN हार गई है। अब मैं उन तमाम लोगों से मैं बड़ी मुद्दबाना मैं पूछना चाहती हूँ कि अब 100% रिजल्ट्स आने के बाद जो एक फ़िज़ा बनाई गई, बैरिस्टर गौहर साहब के शादियाने जो है वो बजाए गए मीडिया के ऊपर, उनको मुबारकबाद दी गई 10% रिजल्ट के ऊपर कि आप जीत गए हैं, और ये कहा गया कि मुस्लिम लीग हार गई है। जो PTI भी कर रहे हैं वो इस वक्त जो है उनको अलहदा, जिन्होंने एक रिट पिटीशन के अंदर वो लाहौर हाई कोर्ट तशरीफ ले गए और वहाँ के मुताबिक इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स वो फोरम है जहाँ पर जो एग्रीव्ड कैंडिडेट्स है वो कोई भी हो, हमें जो है वो
مانسیرا کے NA-15 پہ ہمیں اعتراض ہے، ہم نے وہاں پر اپنے جو اعتراضات ہیں، اپنی جو ہماری گزارشات ہیں، ہم مناسب فورم پہ پیش کر رہے ہیں. لیکن یہ ریٹ پٹیشن کے ذریعے جو ہے یہ اسٹے آرڈر لینا، یہ قطعی طور پر قانون کے تحت میں نہیں سمجھتی کہ اس کو جسٹیفائی کیا جانا چاہیے. الیکشن ٹریبیونلز کے اندر تمام لوگ جائیں، اور ٹریبیونلز کے اندر جو ہے وہ خالی سنائی باتیں، جعلی فارم 47، اپنی مرضی کے بنائے ہوئے گھر پہ واٹس ایپ کے ریزلٹس وہ نہیں چلتے. الیکشن ٹریبیونلز کے اندر امیدوار کو ہر صورتحال میں ثبوت دینے ہوتے ہیں، اور جہاں ان سے ثبوت مانگے جائیں وہاں پہ ان کے پاس بھاگنے کے علاوہ آپشن نہیں ہوتی. تو اب الیکشن ٹریبیونلز جو ہے وہ فورم ہے، جس کو اعتراض ہے وہ اس الیکشن ٹریبیونلز کے اوپر جو ہے وہ جا کر بات کر سکتے ہیں. لیکن وائنڈ اپ کرتے ہوئے میں صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ اللہ کے کرم سے جو پنجاب ہے اس کے اندر مسلم لیگ نون واحد اکثریتی پارٹی ہے جس کا دور دور تک کسی دوسری جماعت سے کوئی میچ نہیں ہے. اور انشاءاللہ تعالی میاں نواز شریف صاحب کی سربراہی میں میاں شہباز شریف صاحب کے جو فٹ پرنٹس ہیں پنجاب کے اندر، جو کارکردگی کا، جو ترقی کا، جو پاک پنجاب کی خوشحالی کا جو سفر ہے، اس کو جو بزدار اور فراگوگی کے نام کے سپیڈ بریکر جس کے آگے آئے تھے اس کو دوبارہ شروع کیا جائے گا. اور مسلم لیگ نون کو کسی بھی سپورٹ کے بغیر، کسی بھی دوسری جماعت کے جو ہے وہ ملنے کے بغیر اکیلے تنہا حکومت بنانے کی پوزیشن میں موجود ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ اس حوالے سے جو مزید چیزیں ہوں گی وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی جائیں گی. اور جہاں تک مسلم لیگ نون کا نیشنل اسمبلی کی بات ہے، نیشنل اسمبلی کے اندر بھی مسلم لیگ نون اکثریتی پارٹی ہے. وہ کوئی فاختائے بطخیں اور یہ جو بینچ اور یہ چیزیں جو ہے ان کے اوپر جو کینڈیڈیٹ جیت کے آئے ہیں وہ آزاد کینڈیڈیٹس ہیں. پارٹی جو ہے وہ ایک ہی اکثریتی ہے قومی اسمبلی کے اندر، اور وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ میاں نواز شریف صاحب نے جو قائد ہیں انہوں نے صدر جماعت شہباز صاحب کے جو ہے وہ یہ ذمہ لگایا ہے. وہ مختلف پولیٹیکل پارٹی سے بات چیت کر رہے ہیں. اس وقت MQM کا وفد جو ہے وہ رائے گڑھ میں موجود ہے، وہاں پر ان کے ساتھ گفتگو ہو رہی ہے. اور یہ جو بھی ایک اور میاں نواز شریف صاحب نے جب 21 اکتوبر کا جب خطاب کیا تھا تب بھی، اور اس کے بعد بھی ہمیشہ کہتے رہے، اور جو پرسوں انہوں نے خطاب کیا اس روز بھی انہوں نے یہ کہا کہ یہ اس وقت پاکستان کو جو چیلنجز درپیش ہے، پاکستان جن مسائل کا شکار ہے، اس کے اندر کوئی ایک پولیٹیکل پارٹی اس کو ٹھیک نہیں کر سکتی. ہم سب کو مل کے اپنا اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، اور یہ پاکستان سب کا پاکستان ہے. پاکستان کو دوبارہ فتنہ فساد کے اندر دھکیلنے کی کوشش اگر کسی پولیٹیکل پارٹی نے کی، اگر کسی جماعت نے دوبارہ جو بار بار 9 مئی کو یاد کرتے ہیں، جو بار بار 9 مئی کے، اور جو دوبارہ بار بار اگر آپ کو یاد ہو الیکشن سے پہلے سے ہی 1971 کی بات بار بار ایک جماعت کی طرف سے کی جا رہی تھی، جس کے اوپر میں نے بہت جگہوں پر یہ کہا اور میں نے گزارش کی کہ ان کا پلان کیا ہے، یہ کرنا کیا چاہتے ہیں. 1971 کی کوئی بہت اچھی اگزامپل نہیں ہے دینے کے لیے، کوئی پاکستان کی یا پاکستانیوں کے لیے بہت کوئی خوشگوار واقعہ نہیں ہے جس کو اتنی خوشی سے یاد کیا جائے. تو میں صرف اتنی گزارش کرنا چاہتی ہوں کہ خدا کا واسطہ ہے، ایک شخص کے لیے، ایک ایسے فتنے کے لیے جو پاکستان کے لیے زہر قاتل ہمیشہ رہا ہے پالیٹکس میں آنے سے پہلے بھی، یعنی اپنا فورم استعمال کرے. اور ہمیں بھی جہاں جہاں پر گریونسز ہیں وہاں پر ہم بھی اپنا جو ہے وہ فورم استعمال کریں گے. قانون کو ہاتھ میں لینا اور دوبارہ سے ایک فتنہ فساد کی کوشش کرنا، اس کو قطعی طور پر جو ہے وہ نہیں اس کو سپورٹ کیا جائے گا. اور نہ اس کو، تو بات یہ ہے کہ 2018 کو صرف یاد کر لیں، جب تحریک فساد جیتی تھی تب 5 روز تک الیکشن کے ریزلٹس آ رہے تھے. تب تو جو ہے وہ سب الیکشن کمیشن بھی ٹھیک تھا، ریزلٹس بھی ٹھیک تھے، دھاندلی بھی نہیں ہوئی تھی. اور اب جو میں الیکشن کمیشن کی ترجمان نہیں ہوں، الیکشن کمیشن یقیناً اپنی بات خود کر سکتا ہے، اس کو کرنی چاہیے.